دل پر حسین درود شریف بلند آواز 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 صلوات و سلام علی سیدی یا رسول اللہ صلوات و سلام علی سیدی یا حبیب اللہ الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں نگاہ مرشد میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی لاکھوں کروڑوں کی تقدیر دیکھی موزے سامین و حضرات تمام تعریفوں اللہ تعالیٰ جلے آہن جکو وحدہ لا شریک آہے تمام تعریفوں اللہ تعالیٰ جلے آہن جکو تمام جہان جو خالق ایم مالک آہے تمام تعریفوں اللہ تعالیٰ جلے آہن جکو بے مثل بے مثال آہے جن جو نہ کوئی مشیر آہے نہ وزیر آہے نہ کوئی صلاحکار آہے درود و سلام آقا نامدار حضرت محمد مصطفی احمد مشتبہ سرور اسفیہ صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات مقدس آج مسان ان حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دے درود شریف موکلن وارو وڈو خوش نصیب آئے شو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائن تھا ان اول الناس بی یوم القیامت اکثر ہم علیہ صلاتن قیامت جے دی ماہن ماہ وہ